بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. اجی منڈو میسج محترم جناب ایم این اے پاکستان پیپلز پارٹی سید ابرار علی شاہ صاحب کے ایم پی اے پاکستان پیپلز پارٹی سید سرفراز علی شاہ صاحب کے محترم جناب ضیاءالحق حسن لنجار صاحب کے ایم پی اے پی ایس مورخا ہے لیکن اج وہ ہوم منسٹر ہے سندھ جو لا منسٹر بھی ٹنی شخصیتن کے میں نڑی گزارش کر دو ہلا اساں جی یونین کاؤنسل جام اللہ تعلق گڈیارو ضلع نوشر فیروز جن جو وائس چیئرمین کے سرکاری نوکری ملی چکی ہے وہ سیٹ خالی تھی وئی میں حوالے سے نڑی گزارش کر دو ہلا تو اساں جی یونین کاؤنسل جام اللہ میں ایک قداور خاندان شخصیت ڈوڈا خاندان وہ ہے جے کہ اج تی نظر انداز کیا ہوا ہے ان حوالے صاحب ماٹنی شخصیتن کے نڑی گزارش کر دو ہلا تو اگر جے ان وقت ٹکٹ وائس چیئرمین جی ڈوڈا خاندان کے حوالے کی وجے تو میں سمجھا تو یہ مناسب ہوں اصل یونین کاؤنسل جام اللہ کے پانچ پان سے ملائن میں تمام آسانی پیدا تھی ویسی سجی یو سی سجی جکا یونین کاؤنسل ہے وہ ایک پلیٹ فارم سے اچھی ویسی آسان طریقے سے اصا ان نفرت کے ان عداوت کے ختم کرنے میں کامیاب تھی ویسیں.